إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين ناظرین محترم آج ہم پڑھیں گے تختی نمبر 10 کڑا زبر زبر کسے کہتے ہیں اور کڑا زبر کسے کہتے ہیں زبر یہ ہے جو آپ اس با پر دیکھ رہے ہیں ٹھیک ہے اور یہ بالکل سٹریٹ لائن جو ہے یہ کڑا زبر ہے ننبمگ وایو تختی نمبر 10 کڑا زبر کڑا زبر سشے دے یو دا دے کمچتاسو دے با دا پاسا وینے دا زبر دے دا کو گوندے لائن ترچی لائن اس کو ہم کیا کہتے ہیں زبر اس سٹریٹ لائن کو سیدھی لائن کو کیا کہتے ہیں کڑا زبر کڑا زبر اس کی پڑھائی کیا ہے اور اس کو ہم کس طرح پڑھتے ہیں ہم اس کو ایک الف کے برابر کینچ کے پڑھتے ہیں ٹھیک ہے پہلے ہم ہجا کریں گے بعد میں ہم روانی کریں گے تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم با کڑا زبر تا کڑا زبر ثا کڑا زبر جیم کڑا زبر حا کڑا زبر خا کڑا زبر با کڑا زبر با یعنی اس کو ہم ایک الف کے برابر کینچ کے پڑھتے ہیں پہلے ہم حرکات کی تختیوں میں سے با پر جب زبر ہوتا تھا تو ہم اس کو نصف الف کے برابر کینچتے تھے با زبر با یہاں پر با کڑا زبر با تا کڑا زبر تا سا کڑا زبر سا جیم کڑا زبر جا ہا کڑا زبر ہا خوا کڑا زبر خوا دار کڑا زبر دا ذال کڑا زبر ذا زیادہ نہیں کہچیں گے جسٹ ایک الف کے برابر وا کڑا زبر وا ز کڑا زبر ز سین کڑا زبر س شین کڑا زبر ش صاد کڑا زبر صا ضاد کڑا زبر ضا طا کڑا زبر طا ضا کڑا زبر ضا عین کڑا زبر عا غین کڑا زبر غا فا کڑا زبر فا قاف کڑا زبر قا کاف کڑا زبر ک لام کڑا زبر ل میم کڑا زبر ما نون کڑا زبر نا واو کڑا زبر وا ہا کڑا زبر ہا حمزہ کڑا زبر آ حمزہ کڑا زبر آ یا کڑا زبر یا اب وہ حروف جو پروناؤنسنگ میں تقریباً ایک جیسے لگتے ہیں لیکن اس میں کافی فرق ہے تا کڑا زبر تا اس کو باریک پڑھتے ہیں تا کڑا زبر تا اس کو موٹا پڑھتے ہیں سا کڑا زبر سا سین کڑا زبر سا صاد کڑا زبر صا حا کڑا زبر حا ہا کڑا زبر ہا ذال کڑا زبر ذا ز کڑا زبر ز وا کڑا زبر وا ضاد کڑا زبر ضا عین کڑا زبر عا
حمزه کړه زبر ا، قاف کړه زبر قا، کاف کړه زبر کا. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کلاس میں اس کا مشق کریں گے. اگر آپ ہمارے ساتھ ون ٹو ون کلاس لینا چاہتے ہیں تو آپ کی سکرین پر جو نمبر نظر آ رہا ہے اس پر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.